अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और आप मेरे साथ उर्दू पढ़ते हैं। तो चलें बच्चों, अपने आज के लेक्चर का आगाज करते हैं। तो बच्चों, हम पढ़ रहे थे आपकी किताब की एक बहुत ही प्यारी नज़म जिसका नाम था हम्द। बच्चों, मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि हम्द क्या होती है, वो कौन सी नज़म होती है जिसको हम हम्द कहते हैं और उसमें हम क्या बयान करते हैं, किसकी तारीफ करते हैं, किसकी बड़ाई बयान की जाती है। बिल्कुल ठीक कहा आपने बच्चों, आप तो बहुत समझदार हैं। हम्द में हम अल्लाह ताला की बड़ाई और अल्लाह ताला की तारीफ बयान करते हैं और अल्लाह ताला की अता करदा नेमतों का शुक्र अदा करते हैं। तो बच्चों, मैंने आपको हर लेक्चर में बार बार बताया है कि जब भी कोई नज़म पढ़े शायर का नाम जरूर याद रखिए। तो शायर का क्या नाम था, आपको याद है? शाबाश, आप तो बहुत समझदार हैं, आप सबको शायर का नाम भी अब याद रहता है। तो चलें एक दफा थोड़ी सी दोहराई कर लेते हैं कि शायर का नाम क्या था। शायर का नाम इस्माइल मेठी। शाबाश बच्चों। तो बच्चों, हमने अपने पिछले लेक्चर में आपकी नज़म को पढ़ा था जिसके तीनों बंद, अल्फाज मायनी और तशरीह के अहम नकात हमने पढ़े थे। अब आज के लेक्चर में हम हिस्सा मश्क हल करेंगे। तो चलें बढ़ते हैं अपने हिस्सा मश्क के पहले सवाल की तरफ। तो बच्चों चले पढ़ते हैं हिस्सा मश्क का पहला सवाल। मुंदरजा झेल सवालात के जवाब तहरीर करें। बच्चों, जब भी हम कोई सबक ख़त्म करते हैं तो हमें सवालात दिए जाते हैं सबक ख़त्म करने के बाद, जिनके जवाब हमने सबक से ही ढूंढने होते हैं। तो बच्चों, यहाँ पे भी हिस्सा मश्क का जो पहला सवाल है वो यही है कि आपके हम से जुड़े हुए कुछ सवालात हमसे पूछे गए हैं और हमने उनके जवाब तहरीर करने हैं। तो चलें पहला सवाल पढ़ते हैं। हम्द किसे कहते हैं? जी बच्चों, मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताया था और मैंने आपको अभी भी शुरू में बताया है कि हम्द कौन सी नज़म होती है। आपको याद है किसकी तारीफ बयान की जाती है? बिल्कुल ठीक, शाबाश, बहुत अच्छे। तो चलें एक दफा जवाब को पढ़ते हैं। हम्द ऐसी नज़म होती है जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ बयान की जाए, जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ, अल्लाह ताला की हम्द सना बयान की जाए, ऐसी नज़म को हम्द कहते हैं। तो चलें बच्चों बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। इस हम्द के शायर का नाम लिखें। जी, आ गया ना वही सवाल जिसके लिए मैं आपको बार बार बताती हूँ कि शायर का नाम याद रखा करें। मुझे यकीन है आपको शायर का नाम याद होगा क्योंकि अभी हमने दोहराई की थी। शाबाश, बिल्कुल ठीक। अब इसका जवाब देखते हैं। इस हम्द के शायर का नाम इस्माइल मेठी है। तो बच्चों, हमेशा किसी भी नज़म के शायर का नाम जरूर याद रखा करें। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल पढ़ते हैं। रात को आसमान पर क्या चमकते हैं? बच्चों, दिन में आसमान पे क्या चमकता है? सूरज। अब मुझे जल्दी से बताएं कि रात को हमें आसमान पे क्या चमकता हुआ दिखाई देता है? सूरज दिखाई देता है? बिल्कुल नहीं। शाबाश, आप सब देखते होंगे कि आसमान कितना खूबसूरत लगता है। क्या चमकता है? चांद और तारे। तो चलें अपने जवाब को पढ़ते हैं। रात को आसमान पर चांद और तारे चमकते हैं। और बच्चों, कितनी खूबसूरत चांद की चांदनी होती है और तारे चमकते हुए कितने प्यारे लगते हैं। ये अल्लाह ताला की बहुत सारी नेमतों में से एक नेमत है जो हमारी रात को हसीन बनाते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल पढ़ते हैं बच्चों। हम्द में शायर ने कितने मौसमों का जिक्र किया है? नाम लिखें। बच्चों, अगर तो आपने नज़म अच्छे से पढ़ी होगी तो आपको आपके इस सवाल का जवाब फौरी तौर पे आना चाहिए। हम्द में शायर ने कितने मौसमों का जिक्र किया था? ठीक है, आपको याद है, बहुत अच्छे। तो चलें एक दफा जवाब पढ़ते हैं। शायर ने हम्द में 4 मौसमों का जिक्र किया है। कितने मौसमों का जिक्र हुआ है? 4 मौसमों का। तो चले उन चारों मौसमों के नाम पढ़ते हैं। जाड़ा, गर्मी, बहार, बरसात। तो बच्चों, यहाँ पे किन किन मौसमों का जिक्र हुआ है? सर्दी, गर्मी, बहार और बरसात। तो बच्चों, ये तो थे चारों मौसमों के नाम जिनका जिक्र हम्द में हुआ है। बढ़ते हैं अपने हिस्से मश्क के अगले सवाल की तरफ। तो चलें बच्चों पढ़ते हैं अपना सवाल। मुंदरजा झेल अल्फाज के मुतजाद लिखें। यानी हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं, हमने उनके उलट अल्फाज यानी के मुतजाद लिखने हैं। तो बच्चों पढ़ते हैं अपना पहला लफ्ज खुशनुमाई। क्या मतलब बताया था मैंने आपको खुशनुमाई का? आपको याद है? बिल्कुल ठीक, खुशनुमाई का मतलब होता है खूबसूरत। अब खुशनुमाई का उलट क्या होगा? जो खूबसूरत नहीं होगा। तो क्या बनेगा आपका मुतजाद? खुशनुमाई बदनुमाई, यानी जो खूबसूरत नहीं। अगला लफ्ज देखते हैं बच्चों। फूल। फूल के साथ क्या लगे होते हैं? कांटे। तो बच्चों, फूल का मुतजाद बनेगा कांटा। ठीक हो गया। आगे बढ़ते हैं, अगला लफ्ज देखते हैं। बहार। बच्चों, बहार में क्या होता है? हर तरफ फूल खिलते हैं, नए नए पत्ते उगते हैं, हर तरफ हरियाली और सब्जा हो जाता है। इसी तरह वो कौन सा मौसम होता है जिसमें सारे फूल खत्म हो जाते हैं और हरियाली और सब्जा गायब हो जाता है? खिजां का मौसम, क्योंकि दरख्तों के पत्ते झड़ जाते हैं।
تو چلیں پڑھتے ہیں اپنا اگلا لفظ رات. بچوں رات کو آسمان پہ چاند تارے دکھائی دیتے ہیں اور ہم لوگ سو جاتے ہیں. اور رات کا الٹ کیا ہوگا؟ جب آسمان پہ سورج چمکتا ہے اور ہم سب اٹھ جاتے ہیں, مطلب دن. تو رات کا الٹ ہے دن. بڑھتے ہیں اگلے لفظ کی طرف, جاڑا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جاڑے کا کیا مطلب ہوتا ہے. کس موسم کو جاڑے کا موسم کہتے ہیں؟ بالکل ٹھیک, شاباش, سردی کا موسم. تو اس کا الٹ کون سا موسم ہوگا؟ گرمی. چلیں بچوں دیکھتے ہیں اپنا اگلا لفظ نیا. جو چیز آپ بازار سے خرید کے لاتے ہیں وہ نئی ہوتی ہے جب تک آپ اس کو استعمال نہیں کرتے. تو جب آپ استعمال کر لیتے ہیں اور بہت زیادہ استعمال کر لیں تو کیا ہو جاتی ہے؟ پرانی. تو بچوں نیا کا الٹ کیا ہے؟ متضاد لفظ کیا ہے؟ پرانا. ٹھیک ہو گیا بچوں, یہ تھے آپ کے الفاظ جن کے ہم نے متضاد لکھنے تھے. بڑھتے اپنے اگلے سوال کی طرف. حمد کے مطابق درست لفظ لگا کر مصرے مکمل کریں. بچوں مصرع کیا ہوتا ہے؟ آپ کے ایک بند میں 4 سے 6 لائنیں ہوتی ہیں. ایک لائن کو مصرع کہتے ہیں. تو ہمیں یہاں پہ کچھ مصرے دیے گئے ہیں. اگر آپ کو نظم یاد ہوگی تو ان کو مکمل کرنا بہت آسان ہے. تو بچوں ہم نے مصرع پڑھنا ہے اور نظم کو دماغ میں رکھتے ہوئے ان مصروں کو مکمل کرنا ہے. تو چلیں پڑھتے ہیں پہلا مصرع. اس کی قدرت سے ڈیش مہکے. کیا مہکے اس کی قدرت سے؟ کیا چیز مہکتی؟ کس سے خوشبو آتی ہے؟ سوچ کے جلدی سے مجھے بتائیں. شاباش, اس کی قدرت سے پھول مہکے. تو ہم یہاں کیا لکھیں گے بچوں؟ پھول. آپ کو تو نظم بہت اچھے سے یاد ہے. ٹھیک ہو گیا. چلیں پڑھتے ہیں اگلا مصرع. تاروں بھری ڈیش کیا بنائی. کیا بنائی تاروں بھری؟ آسمان بنائی. یہ تو جملہ ٹھیک نہیں لگ رہا مجھے. تاروں بھری رات بنائی. تو چلیں اپنی خالی جگہ میں کیا لکھیں گے؟ رات. تاروں بھری رات بنائی. جب ہم رات کو آسمان پہ دیکھتے ہیں تو ہمیں ڈھیر سارے تارے چمکتے ہوئے نظر آتے ہیں. چلیں اگلا مصرع پڑھتے ہیں. کیا دودھ سی ڈیش ہے چھٹکی. کیا چھٹکتی ہے جو دودھ کی طرح سفید ہوتی ہے اور ہر طرف پھیل جاتی ہے رات کو؟ بالکل درست, چاندنی. تو ہم یہاں کیا لکھیں گے؟ کیا دودھ سی چاندنی ہے چھٹکی. ٹھیک ہو گیا بچوں؟ شاباش, آپ کو تو نظم بہت اچھے سے یاد ہے اور آپ تو مجھے فٹافٹ جواب دے رہے ہیں. چلیں آگے بڑھتے ہیں, اگلا مصرع پڑھتے ہیں. ہر رت میں نیا سما نئی ڈیش. آپ کے اس مصرے کو کون سا لفظ مکمل کرے گا؟ آپ کو نظم یاد ہے؟ بالکل ٹھیک, شاباش. ہر رت میں نیا سما نئی بات. کیا مطلب ہے بچوں اس مصرے کا؟ آپ کو یاد ہے؟ نیا سما نئی بات مطلب ہر رت مختلف ہے پچھلی رت سے یا آنے والی رت سے. اگر 4 رتیں ہیں یا 5 رتیں ہیں تو ساری کی ساری ایک دوسرے سے مختلف ہیں اور ہر ایک میں مختلف بات ہے, یعنی ہر ایک کے مزے مختلف ہیں. چلیں اگلا مصرع پڑھتے ہیں بچوں. باغوں میں اس نے پھل ڈیش. کیا آئے گا یہاں پہ؟ باغوں میں کیا اگائے؟ پھل اگائے نا. تو ہم یہاں پہ لکھیں گے باغوں میں اس نے پھل اگائے. ٹھیک ہو گیا بچوں؟ تو بچوں یہ تو تھے آپ کی نظم کے کچھ مصرے جن کو ہم نے درست الفاظ لگا کر مکمل کیا. بڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کی طرف. چلیں بچوں پڑھتے ہیں اپنا اگلا سوال. مناسب الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پر کریں. پہلے تو بچوں ہم نے مصرے مکمل کیے تھے. اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہمیں جملوں میں خالی جگہ دی گئی ہے, ہم نے مناسب الفاظ کا استعمال کرنا ہے اور ان خالی جگہوں کو پر کرنا ہے. بچوں وہ مناسب الفاظ ہمیں دیے گئے ہیں, ہم نے ان میں سے مناسب لفظ کو خود سے چننا ہے. جملے کو پڑھنا ہے, اسے سمجھنا ہے اور دیے گئے الفاظ میں سے مناسب لفظ کو چن کے اپنی خالی جگہوں کو پر کرنا ہے. تو بچوں پڑھتے ہیں اپنا پہلا جملہ. خدا کی بنائی ہوئی ہر چیز میں ڈیش ظاہر ہے. اب آپ کو یہاں پہ 5 الفاظ دیے گئے ہیں. اب آپ بھی سوچیں اور مجھے جلدی سے بتائیں کہ کون سا لفظ یہاں پہ مناسب لگے گا. خدا کی بنائی ہوئی ہر چیز میں خوش نمائی ظاہر ہے. ٹھیک ہو گیا؟ چلیں میں بھی لکھتی ہوں, آپ بھی لکھیں. خوش نمائی یعنی خوبصورتی. خوش نمائی یعنی کہ خدا کی بنائی ہوئی ہر چیز خوبصورت ہے. ٹھیک ہو گیا بچوں؟ چلیں بڑھتے ہیں اپنا اگلا جملہ. تاروں بھری ڈیش خوبصورت بنائی. کیا ہوتی ہے تاروں بھری؟ دن ہوتا ہے تاروں بھرا؟ نہیں, بالکل ٹھیک, رات ہوتی ہے تاروں بھری. تو ہم یہاں کیا لکھیں گے؟ تاروں بھری رات خوبصورت بنائی. ٹھیک ہو گیا بچوں؟ چلیں اپنا اگلا جملہ پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے دن کو عجیب ڈیش بخشی ہے. کیا بخشا ہے دن کو؟ ہم نے اپنی نظم میں پڑھا تھا
جی بالکل، عجب سی صفائی بخشی ہے، یعنی جیسے ہی سورج نکلتا ہے ہر طرف سورج کی کرنیں اتنی شفاف ہوتی ہیں، جیسے ہی وہ ہر طرف پھیلتی ہیں ہمیں ہر چیز میں صفائی نظر آنے لگتی ہے، یعنی ہر چیز کھل کے سامنے آ جاتی ہے. تو ہم یہاں کیا لکھیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے دن کو عجیب صفائی بخشی ہے. تو چلیں بچوں آپ بھی لکھیں. شاباش، ٹھیک ہو گیا. چلیں پڑھتے ہیں اگلے جملے کو. ہر رت میں نیا ڈیش نئی بات. اب یہاں پہ کیا آئے گا؟ ابھی ہم نے مصرع بھی مکمل کیا تھا. شاباش، آپ کو مصرع بہت اچھے سے یاد ہے. ہر رت میں نیا سامان نئی بات، یعنی نیا منظر اور نئی بات. ٹھیک ہو گیا. چلیں اپنا آخری جملہ پڑھتے ہیں. بے شک خدا ہے کویو ڈیش. اب بچوں یہاں پہ دیکھیں کون سا لفظ بچ گیا ہے؟ بالکل ٹھیک، قادر. بے شک خدا ہے کویو قادر. کوی کہتے ہیں طاقتور کو، قادر جو کچھ بھی کر سکے، کویو قادر. تو بچوں آپ نے دیکھا ہم نے ان تمام الفاظ کو یہاں پر اپنی خالی جگہوں کو پر کرنے کے لیے استعمال کیا اور اپنے جملوں کو مکمل کیا. تو بچوں یہاں پہ آپ کا حصہ مشق مکمل ہوتا ہے. آپ کی حمد جس کے ہم نے تشریح کے اہم نکات، الفاظ معنی اور حصہ مشق آج مکمل کیا. مجھے یقین آپ کو بہت اچھے سے سمجھ بھی آئی ہے اور آپ نے میرے ساتھ سارا حصہ مشق حل بھی کر لیا ہے. مجھے دیں اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. حاضر ہوں گی اگلے لیکچر کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.